अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मलिक ज़हूर और आप जुड़ चुके हैं जेके न्यूज़ ट्रैक के साथ। आज नाजरीन सबको पता है कि कोविड का जो वबा चल रहा है, जो मुहल्लिक बीमारी ने पूरी दुनिया को घेर रखा है, इस ज़िमन में एक ऐसा जवान जिसके दिमाग में एक आइडिया आता है और आइडिया लोगों की भलाई के लिए एक कारगर उम्मीद बनकर सामने आ जाता है। जी हाँ, आज बात चल रही है टिफ़िन आव। आपने लोगों को सुना होगा कि मुंबई में एक डिलीवरी सिस्टम है खाना डिलीवरी करने का, जिसे मुंबई के डब्बा वालास कहते हैं, जो हर एक इंसान के घर पे खाना पहुंचाने में मदद करते हैं विद ड्यू चार्जेस। ऐसे ही ज़िम्मे में अब आज यहाँ पर आए हैं श्रीनगर के रईस साहब से मिलने, जिन्होंने अपना एक प्रोग्राम शुरू किया था टू डिलीवर फूड टू द डोर स्टेप्स ऑफ पीपल। रईस साहब हमारे साथ जुड़े हुए हैं और पैंडेमिक में ये कैसा काम कर रहे हैं, कैसे लोगों की मदद करते हैं, इनसे जानते हैं इनके ख़यालात और कैसे इनके जहन में ये आइडिया आया कि पैंडेमिक में जो लोग परेशान हैं, बीमारी की वजह से मुहताज हो चुके हैं, इसे भी मुहताज ही कहेंगे क्योंकि एक इंसान अगर पॉजिटिव आता है तो सेपरेट हो जाता है, आइसोलेट हो जाता है पूरी सोसाइटी से। तो इनसे जानते हैं। रईस साहब, आपका खैर मकदम है जेके न्यूज़ ट्रैक में। आपसे जानना चाहूँगा कि ये जो एफर्ट्स आप लगा रहे हैं, कैसे आपके जहन में ये आइडिया आया कि आप लोगों की मदद करें और कितनी मदद कर रहे हैं आप? पहले आपका खैर मकदम है। जी, बहुत बहुत शुक्रिया। आपने हमें वक्त दिया और हम मीडिया का बहुत शुक्रगुजार हैं और उन सभी लोगों का बहुत शुक्रगुजार है जिन्होंने अभी तक हमें सपोर्ट किया। और ये जो आइडिया है ये हमें तब आया कि जब हम दे रहे थे खाना रमज़ान से पहले भी, और हमें लगा कि लोगों को इस वक्त ज़रूरत है बहुत ज़्यादा, क्योंकि हमें कई सारे ऐसे दर्द भरे फ़ोन आते थे कि हमने सुबह से कुछ नहीं खाया, कल से कुछ नहीं खाया है क्योंकि आइसोलेशन में है, होम क्वारंटीन में है। कुछ लोग हॉस्पिटल्स में थे, अटेंडेंट्स, क्योंकि वहाँ पे भी ज़्यादा फ्लो आ रहा था। तो हमने दिया कुछ लोगों को दिया अपने हिसाब से जितना हम दे सकते थे। तो देन हमने सोचा कि ये फर्स्ट वेव की तरह नहीं है, ये जो सेकंड वेव है ये बिल्कुल अपोजिट है उसके। इस वक्त हमने देखा कि फुल फैमिली हो रही है। अब एक घर में 4 बंदे हैं, 5 बंदे हैं, वो सारे हो रहे हैं, उनके साइड में जो लोग रहते हैं वो भी हो रहे हैं। तो मतलब लोग एक तरह से एक बहुत ज़्यादा परेशानी में थे। तो हमने फिर एक कैंपेन स्टार्ट की। हमने सोचा कि हम एक कैंपेन चलाएंगे और बड़े पैमाने पे लोगों तक मदद पहुंचाएंगे, क्योंकि हालात सही नहीं है और ये हमारी ज़िम्मेदारी बनती है एक ज़िम्मेदार शहरी होने के नाते कि जो भी हम तक हो सके इस वबा में हमें उस चीज़ का ये करना है। और मगर जो SOPs होते हैं उनको रिलीजियसली फॉलो करना है। जब फर्स्ट वेव हुआ था तब हमें ट्रेनिंग दी गई थी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के थ्रू। उसमें कई सारे डॉक्टर्स थे जिन्होंने हमें ट्रेन किया कि आपको कैसे काम करना है इस दौरान। तो वो एक प्लस पॉइंट था, एक्सपीरियंस था हमें। प्रीवियस ईयर भी हमने दिया कोविड पेशेंट्स को खाना। और तो हमने बिस्मिल्लाह करके कैंपेन को स्टार्ट किया और बस हमारा स्टार्ट ही करना था कि जो लास्ट ईयर हमने जिन लोगों को सर्व किया था दे वर द फर्स्ट वंस जिन्होंने हमें सपोर्ट किया। एंड जो डॉक्टर्स हैं यहाँ पे जिनको हम हर वक्त खाना पहुँचाते हैं, मतलब वो भी इसमें थे हिस्सा। और बाकी जनरली मतलब कश्मीर के लोग दुनिया के किसी भी कोने में हैं, वो हमें फ़ोन करते हैं कि भाई आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो, क्योंकि ऐसी कई सारे फैमिलीज़ हैं जिनके बच्चे बाहर हैं, आउट ऑफ द कंट्री, जिन तक हमने हेल्प पहुंचाई। एंड उन्होंने हमें काफ़ी सपोर्ट किया। इवन छोटी से छोटी बच्ची ईद के दिन हमें मैसेज करती मैं ईदी में से आपको हेल्प करना चाहती हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर कई सारे लोगों को ऐसा लगता था कि हमारा रमज़ान तक ही रहेगा, लेकिन हमने पहले से ही कहा कि हम इसको रमज़ान के बाद भी कंटिन्यू करेंगे। जब तक पैंडेमिक ख़त्म नहीं होता तब तक हम इस कैंपेन को जारी रखेंगे। रईस भाई, जो आपके दिमाग में ये आइडिया आया, सेम आइडिया और सेम प्रोसीजर फॉलो होता है मुंबई में, जैसे मैंने अभी जिक्र किया कि डब्बा वाला जो वहाँ फेमस है। तो आपके जहन में क्या उस चीज़ से ये आइडिया आया और क्या आपने ये एज अ बिजनेस शुरू किया था और फिर चेंज किया, कैसे ये जहन चेंज हुआ? देखिए, जो टिफ़िन आव है ये 2019 के आखिर में जब यहाँ पे आर्टिकल का वो जो बंद था, तब सारा लॉकडाउन था, नेट नहीं चल रहा था, सिर्फ फ़ोन कॉल्स स्टार्ट होने लगी थी। तो मेरा एक फ्रेंड है, उन्होंने मुझे कॉल किया रात के 12 बजे कि मुझे खाना, मैंने दिन भर कुछ नहीं खाया, सारा बंद है, प्लीज़ मुझे कुछ खिला दो। वो राजबाग में उनका ऑफिस था। तो मैं नींद से उठा जल्दी और मैंने किचन में जो देखा अवेलेबल था हमारे, तो मैंने उन तक पहुंचाया। और 2 दिन बाद जब मैंने वो बर्तन वापस लाए तो उन्होंने मुझे कहा, मैं वापस आते रास्ते में मुझे क्लिक हो गया कि मुझे यहाँ पर ऐसी सर्विस
کرنی چاہیے، کیونکہ میں بھی خود پریویسلی ایڈورٹائزنگ فیلڈ سے تھا، مارکیٹنگ ہم فیلڈ میں گھومتے رہتے تھے، ہمیں دن میں کھانا کھانے کے لیے ٹائم نہیں ہوتا تھا، ہم اسکپ کرتے تھے اپنے لنچ، اب کھاتے بھی تو فاسٹ فوڈ کھاتے تھے ادھر ادھر کا کچھ بھی، تو اس سے پرابلم ہو جاتی تھی. پھر ریزن یہ ہوگا کہ میں نے 6 سال تک کھانا نہیں کھایا، بالکل بھی لنچ نہیں کیا باہر. تو پھر مجھے ہمیشہ ذہن میں ہوتا تھا ان دا بیک آف مائی مائنڈ کہ مجھے کچھ ایسا آپشن ہونا چاہیے لوگوں کے لیے جو آفس جاتے ہیں، جیسے آپ بھی ہیں، آپ بھی ہوتے ہیں دن بھر فیلڈ میں، یا بینکرز یا اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں کئی سارے ڈسٹرکس کے یہاں پہ جو چاہتے ہیں کہ ہم گھر جیسا کھانا کھائے اچھی کوالٹی کا. تو امیجیٹلی ہم نے پھر ٹفن ہاؤس اسٹارٹ کیا، اور الحمدللہ کافی اچھا ریسپانس رہا ہمارا 2020 سے ہی، جب سے ہم نے اس کو اسٹارٹ کیا. اور ٹفن ہاؤس اب فوڈ فار کشمیر کیمپین چلا رہا ہے، اور ہم نے ایسے تو سوچا ہے کہ جب تک پینڈیمک ختم نہیں ہوگا تب تک یہ سروس ہم جاری رکھیں گے. لیکن ایسے کئی سارے لوگ ہیں اور جو ہمیں کہتے ہیں کہ آپ اس کیمپین کو ہمیشہ جاری رکھیں، کیونکہ اس چیز کی ضرورت ہے. یہاں پہ ہاسپٹلز میں ہمیشہ دقت آتی ہے لوگوں کو، جب وہ دور گاؤں سے آتے ہیں، گریز سے آتے ہیں، بانیال سے آتے ہیں، کہیں سے بھی آتے ہیں، یا کوئی سری نگر سے بھی آتا ہے، لیکن اس کو کھانا لانے والا کوئی نہیں ہوتا ہے ساتھ. تو ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں کہ رئیس بھائی نے یہ پروگرام شروع کیا تھا، ایک آئیڈیا جو ان کے ذہن میں کلک ہوا ایک دوست کو کھانا ڈیلیور کرنے کے بعد ہی، تو تب سے ماشاءاللہ یہ پیچھے نہیں مڑ کے دیکھ رہے. رئیس بھائی، کیا یہ فوڈ پروویژن جو ہے، جو آپ بانٹ رہے، ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں ٹو ایوری ڈور اسٹیپ، کیا کمپلیٹلی فری آف چارجز ہے ایز آف ناؤ، کہ اس کے بعد جب پیشنٹ ٹھیک ہوتا ہے اس سے کچھ چارج حاصل کرتے ہیں؟ یہ بالکل بھی فری ہے. ہم کسی بھی پیشنٹ کو نہیں کہتے ہیں کہ آپ پہلے پیسے دیجیے پھر کھانا دیجیے، کیونکہ حالت ہی ویسی نہیں ہوتی ہے. ہم دور سے ان کو کھانا دیتے ہیں، ان کے پاس بھی نہیں جا سکتے ہیں، پریکاشنز لینی پڑتی ہیں، SOPs کو فالو کرنا پڑتا ہے. اب جو ہم نے جو یہ کیمپین چلائی، اس میں ہر کسی کو فائدہ ہو، چاہے وہ امیر ہو، غریب ہو، یا مڈل کلاس ہو. مڈل کلاس والا جو کشمیر میں موسٹلی مڈل کلاس ہو گئی ہیں، میں بھی مڈل کلاس ہوں، تو مڈل کلاس والے کو جب حالات لاک ڈاؤن ہو جاتا ہے تو تنگی آ جاتی ہے، کہیں سے پیسے نہیں ہوتے ہیں، تو ادروائز وہ سوسائٹی میں ٹھیک ہوتا ہے، لیکن پھر بھی اس کو پرابلم ہوتی ہے، اور وہ بول بھی نہیں سکتا ہے کسی کو. یا غریب ہوتا ہے بیچارہ، اس کو تو پرابلم ہی ہے. یا اس وقت ہم نے دیکھا امیر غریب سارے ایک ہی پندے پہ تھے، ان کو بھی کئی ساری پرابلمس ہو گئی. لیکن اب جو جس کو جس حساب سے طاقت ہوتی ہے وہ ہمیں ہیلپ کرتے ہیں. ایٹ دا اینڈ جب وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں وہ وہیں سے فون کرتے ہیں کہ بیٹا آپ نے ہماری کافی ہیلپ کی، لیکن ہمارے پاس تھے پیسے ویسے بھی، لیکن ہم پیسے ہو کر بھی کچھ نہیں کر پائے. تو ہم چاہتے ہیں تھوڑا بہت ہم آپ کو ہیلپ کریں، تاکہ یہ آپ جو مشن آپ لے کر چلے ہیں یہ کنٹینیو رہے. اور جو غریب ہوتا ہے وہ آرام سے کھا لیتا ہے، مڈل کلاس ہوتا ہے وہ اپنے حساب سے جتنا بھی اس کی طاقت ہوتی ہے اتنے حساب سے وہ ہماری ہیلپ کرتے ہیں، تاکہ یہ مشن کنٹینیوسلی چلتا رہے. تو ناظرین، آپ خیالات سن رہے ہیں رئیس بھائی کے، جنہوں نے شروع کیا ہے ٹفن آؤٹ پروگرام، جو کہ ہر ایک کووڈ پازیٹیو پیشنٹ ہو یا کوئی نارمل جسے کھانے کے لیے کوئی چیز مہیا نہ ہو، ان کے گھر تک اپنا کھانا فری آف کاسٹ پہنچاتے ہیں. تو لوگوں کا کنٹریبیوشن ہے جو یہ کہہ رہے ہیں کہ اصلی ہیرو وہ لوگ ہیں جو کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں کشمیری لوگوں کو کھلانے پلانے کا پروگرام اس کووڈ کی پینڈیمک میں. ناظرین، آپ سب کو پتہ ہوگا کہ جموں کشمیر میں سے کشمیر ایک ایسا ریجن ہے جو اتنے ہڑتال جھیل چکا ہے کہ گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں ایک نام درج ہو سکتا ہے. ان ہڑتالوں کی مار سے جو معاشی حالت ہے، اکانومیکل کنڈیشن کشمیر کی ہے، وہ بد سے بدتر ہوتی جا رہی ہے، اور اوپر سے پھر ایبروگیشن آف 370 کے بعد کا ایڈمنسٹریٹو بلیک آؤٹ، اور اب کووڈ کا لاک ڈاؤن. امید کرتے ہیں کہ اس کووڈ کی مہلک بیماری سے پوری دنیا کو نجات ملے، سب شفا یاب ہو، اور ایسے پروگرامز، یہ جو ریئل ہیروز ہے جو اپنی جان پر کھیل کر لوگوں کے گھر تک کھانا پینا پہنچاتے ہیں وداؤٹ ایون اے چارج آف اے سنگل روپی، تو ایسے انسانوں کو سلام کی ضرورت ہے، سپورٹ کی ضرورت ہے. آخری چیز پوچھوں گا آپ سے رئیس بھائی کہ کتنے لوگ ہیں جڑے ہوئے آپ کے اس آرگنائزیشن سے جو لوگوں کا فائدہ کر رہے ہیں ابھی؟ ایسے تو کئی سارے انونیمسلی بہت سارے لوگ ہیں جو مطلب آفیسر رینک کے لوگ بھی ہیں جو یہاں پر جو ڈیلیور کرتے ہیں امپلائیز کے بارے میں. ہاں، ہمارے پاس اس ٹائم 12 لوگوں کی ٹیم ہے، اور پلس میری فیملی بھی ہے، میرے فادر مدر بردر، میری وائف، مطلب دے آر دا بیک بون آف دس کیمپین. ہر کوئی اپنے حساب سے ہیلپ کر رہا ہے میری. اینڈ جو ہماری جو پروفیشنل ٹیم ہے وہ 12 لوگوں کی ہے جو ہر جگہ پر پہنچتے ہیں.
اور ہر ایک جگہ پر ہم کھانا سری نگر کے ہر ایک کونے میں کھانا پہنچاتے ہیں. اور کچھ والنٹیئرز بھی ہے جو آتے ہیں یہاں پہ, ہم ان کو فوڈ پیکٹ دیتے ہیں اور وہ ان لوگوں تک پہنچاتے ہیں جہاں پر ہم نہیں پہنچ سکتے. تو ناظرین, یہ تھے ہمارے ساتھ ٹفن آؤ کے ریپرزینٹیٹیو رئیس صاحب, جنہوں نے یہ پروگرام شروع کیا ہے کہ چاہے غریب ہو, چاہے مڈل کلاس ہو, چاہے اپر کلاس ہو, جو بھی معالج بیماری سے مبتلا ہے, آئسولیشن میں بیٹھا ہے یا ہاسپٹل میں بیٹھا ہے, ان کے لیے کھانا مہیا کرتے ہیں اپنی جان پہ کھیل کر. انہوں نے ایک ٹیم بنائی ہے, لوگوں کا کافی سپورٹ ہے. میں نے پہلے بھی کہا کہ ایسے لوگ جو کہ انسانیت کو سپورٹ کرتے ہیں, بنا کسی ریلیجن, بنا کسی کاسٹ کے, ایک سمجھ کر ایسے لوگوں کو سپورٹ کرنے کی اور سلام کرنے کی ضرورت ہے. ایسے انسانوں سے آگے بھی ملاقات ہوگی. مجھے دیجیے اجازت. میں آپ کا میزبان ملک ظہور, JK نیوز ٹائمز.